ساری دنیا میں جتنے بے نسبت والے ہیں کر شکر خدا کا سب محمد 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 والے ہیں محمد والے ہیں ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں جو امت رسول ہیں وہ سارے بولیں گے ہمارے ساتھ اگر اپنے ایمان کو بچانا چاہتے ہو تو دونوں ہاتھ اوپر کرے جو محمد والے ہیں وہی ہاتھ اوپر کریں گے کیا بات ہے وہ ساری دنیا میں جتنے دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں اور ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں سبھی بولیں گے کر شکر خدا کا سب محمد والے ہیں کر شکر خدا کا سب محمد والے ہیں ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں کر شکر خدا کا سب محمد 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 والے ہیں سب محمد والے ہیں سب محمد والے ہیں سرکار دو عالم رحمت للعالمین ہیں رحمت للمسلمین نہیں پورے عالم کے لیے رحمت ہیں چاہے ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو عیسائی ہو آج کل کے بچے
کو سکھایا جا رہا ہے کہ اسلام 1400 سال پہلے آیا ہے ان کو میں بتا دوں جب آدم آیا بھی نہیں تھا تب ایمان آ چکا تھا کیونکہ ایمان کی پہچان میرے رسول نے فرمائی ہے جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ابھی شب قدر کس چیز نے منائی ہے شب برات کس چیز نے منائی شب برات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سڑکوں پہ شور مچانا سیٹی بجانا شب برات کا مطلب ہے کہ حضرت آدم نے اپنے گناہ کی معافی مانگی اللہ سے محمد والے کیسے ہیں جو سننا چاہتے ہیں دونوں ہاتھ اوپر کریں گے جو محمد والے ہیں چاہے ہندو ہو مسلمان ہو سکھ ہو عیسائی ہو دونوں ہاتھ اوپر کیا بات ہے محمد والے ہم سب کس کی مانگی تھی اللہ نے دنیا بنانے سے پہلے اپنا رسول بنا دیا اور اپنے نور سے نور بنایا ہے کہ نہیں جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں شعر سن لیں ہر بوجھ تمنا کا ہر بوجھ تمنا کا اتر جائے گا سر سے ہر بوجھ تمنا کا اتر جائے گا سر سے ایک روز گزر جائے محمد میرے گھر سے ایک روز گزر جائے محمد میرے گھر سے اکمل تو لکم دینکم پڑھ کر ذرا دیکھو اکمل تو لکم دینکم پڑھ کر ذرا دیکھو اسلام مکمل ہوا بس ایک بشر سے اسلام مکمل ہوا بس ایک بشر سے کسی خنجر کسی طاقت حکومت سے نہیں ڈرتے کسی خنجر کسی طاقت حکومت سے نہیں ڈرتے کسی خنجر کسی طاقت حکومت سے نہیں ڈرتے نبی کے چاہنے ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں ساری دنیا میں جتنے نسبت والے ہیں کر شکر خدا کا سب محمد والے ایسے نہیں ہوتے اعلان کے ساتھ بولو کر شکر خدا کا سب بے شک بے شک کر شکر خدا کا سب محمد والے محمد والے کیسے ہیں نبی والے کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیتے ہے کہ نہیں محمد والے کیسے ہوتے ہیں شعر سنیں مصیبت سے راحت مصیبت سے راحت نہیں ملنے والی مصیبت سے راحت نہیں ملنے والی تمہیں غم سے فرصت نہیں ملنے والی تمہیں غم سے فرصت نہیں ملنے والی اگر دل میں عشق محمد نہیں تو اگر دل میں عشق محمد نہیں تو اگر دل میں عشق محمد نہیں تو محمد والے ہیں گھر گھر میں لنگر اور گھر گھر میں لنگر اور انہیں کے نوالے ہیں گھر گھر میں لنگر اور
वाले हैं हर घर में लंगर और उन्हीं के निवाले हैं कर शुक्र खुदा का सब मोहम्मद वाले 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 हैं जमीन मैली नहीं होती जमीन मैली नहीं होती गगन मैला नहीं होता زمین میلی نہیں ہوتی گگن میلا نہیں ہوتا لباس حسن انداز کہن میلا نہیں ہوتا کہ آغوش لہج میں بھی بدن میلا نہیں ہوتا جب قریب عرش پہنچے شافعِ روزِ جزا سمجھ میں یار میں گا بھی رہا ہوں ایسی بس لیلہ کو اپنے قیس کی صورت سے پیار ہے رضوان کو صرف دیکھئے جنت سے پیار ہے کتنوں کا اس زمان میں دولت سے پیار ہے کتنوں کو اس زمان میں دولت سے پیار ہے لیکن میرے رسول کو
بشر بشر تو کیا فرشتے کب کب آئیں گے سرے بشر بشر تو کیا فرشتے کب کب آئیں گے ہجوم انبیاء تک کو پسینے چھوٹ جائیں گے ہجوم انبیاء تک کو پسینے چھوٹ جائیں گے مگر محبوب رب کب یہ مناظر دیکھ پائیں گے جو دل کے کالے ہیں اون خدا عقل دے گا جو دل کے کالے ہیں کر شکر خدا کا سب محمد والے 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 ہیں ابھی شب برات کا ذکر کیا میں نے آپ کے سامنے بھائی جان تو چاہوں گا محمد والے ہیں اکثر ہم لوگ مزاروں پہ جا کے نعرے لگاتے ہیں میں نے اپنے بڑوں سے سنا ہے کہ جب قبرستان میں جائیں تو اتنے پاک صاف جائیں کہ مردے کو تکلیف نہ ہو اور وہاں شور نہیں مچایا جاتا وہاں اس کے حق میں دعا کی جاتی ہے جتنے بھی نوجوان بچے ہیں بیٹا سن لو آپ کے کام آئے گی کبھی بھی شب برات مناؤ تو موٹر سائیکل پہ شور مت مچانا نہ بدتمیزی کرنا کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ تمہارا حساب لکھ رہا ہے بے شک اس کی قلم رکتی نہیں ہے ہاں ذہن میں رکھنا میں کئی بچوں کو سمجھاتا ہوں میں بھی شب برات میں قبرستان میں جاتا ہوں لیکن چپ چاپ جاتا ہوں چپ چاپ آ جاتا ہوں یہ ہمارے نبی کا حکم ہے کہ ایک دن سبھی کو وہیں جانا ہے جہاں سے ہم آئے ہیں تو ایک شاعر کہتے ہیں پہنے ہوئے اے ہائے پہنے ہوئے نالے نے اقدس اس کو ریکارڈ کر لو پہنے ہوئے نالے نے اقدس رک رک کے وہ چلنا یاد آیا میم اور الف کے بیچ جو تھا بے تاب وہ جلوا یاد آیا معراج کا عالم یاد آیا انوار کا دریا یاد آیا سرکار کی یاد کے کیا کہنے اس یاد سے کیا کیا یاد آیا یاد آئی حد جبریل کبھی کبھی عرش معلا یاد آیا ایک میم سے روشن دونوں جہاں اے میم ہی مومن کی راحت اللہ فقط وحدت وحدت سرکار فقط رحمت رحمت سوچو تو سمجھ میں آ نہ سکے لازم ہی نہیں اس میں حجت پوچھا جو کسی نے مجھ سے کبھی آقا کے وسیلے کی عظمت پوچھا جو کسی نے مجھ سے کبھی آقا کے وسیلے کی عظمت پوچھا جو کسی نے مجھ سے کبھی آقا کے وسیلے کی عظمت پوچھا جو کسی نے مجھ سے کبھی آقا کے وسیلے کی عظمت فوراً مجھے حضرت آدم کی توبہ کا زبان یاد آیا دیکھو محمد والے ہیں ہم سب محمد والے ہیں محمد والے ہیں ہم سب محمد والے ہیں آجی میری بہن بیٹی ہے بیٹھی ہیں آپ نے شاہ سنا ہوگا ہندوستان کا میں پہلا سنگر ہوں جس نے آصفہ کے لیے کچھ گایا سنا ہے آپ نے جس نے آصفہ کے لیے آواز اٹھائی میں پہلا سنگر ہندوستان کا اپنی بہن بیٹی کو لیے کہنا چاہوں گا جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بیٹا نسل بڑھاتا ہے ان کو شاید علم نہیں ہے کہ بیٹا تو تیری نسل بڑھاتا ہے بیٹی تو اتنی بھاگوان ہوتی ہے جس کے گھر جاتی ہے اس کی نسل بڑھاتی ہے اور اگر حدیث سے چلو سن لو
जितनी बहन बेटी बैठी हैं मोहम्मद वाले कैसे हैं जमाने भर में बड़ी घर की शान बेटी से जमाने भर में बड़ी घर की शान बेटी से महक रहा है ये सारा जहान बेटी से जरूरी ये नहीं बेटे से नाम रोशन हो मेरे नबी का चला खानदान बेटी से मोहम्मद वाले हैं हम सब मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले हैं हम सब मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले हम सब मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले हैं हम सब मोहम्मद वाले इस सभी आसमां तक जमी आसमां तक उन्हीं के उजाले हैं जमी आसमां तक उन्हीं के उजाले हैं इस जमी आसमां तक उन्हीं के उजाले हैं मेरे साथ बोलेंगे कर शुक्र खुदा का सब अभी आशिकाना गाना होता सारे बोलते हैं हाँ जी कर शुक्र खुदा का सब जो ईमान वाले हैं वही हाथ ऊपर करें जो हाथ ऊपर नहीं करेगा वो नमक हराम है कर शुक्र खुदा का सब मोहम्मद वाले हैं दुनिया में जितने भी अल्लाह वाले हैं सारी दुनिया में जितने भी अल्लाह वाले हैं कर शुक्र खुदा का सब मोहम्मद वाले हैं कर शुक्र खुदा का सब मोहम्मद वाले हैं बेटा पैर सीधे करो हाँ जी सभी की फरमाइश हमारा बड़ा मशहूर कलाम पूरी दुनिया में मकबूल हुआ और ये जब का कलाम है जब यूट्यूब भी नहीं था फेसबुक भी नहीं था इंस्टा भी नहीं था ये कलाम हिट हुआ और वो कलाम है तेरी रहमतों का दरिया सरेआम चल रहा है